नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम। हज़रात मोहतरम, आज हम दारुल उलूम जायज़ के यूट्यूब के ज़रिए से आप तमामी हज़रात से मुखातिब हैं। मेरा मौज़ू सुख़न मारके करबला और अहले बैत अतहार और मुहिब्बीन अहले बैत अतहार है। करबला का लफ्ज़ ज़हनो दिमाग में आते ही एक अजीब सी कैफियत और एक अजीब सी सूरत और हालत पैदा हो जाती है जिसे लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता है। एक ऐसी खूनी दास्तान है ये कि आशिक़ रसूल और आशिक़ अहले बैत जब तसव्वुर करता है तो उसका दिल कांप जाता है, कलेजा फटने लगता है कि ये वो सूरत है कि लफ्ज़ों में बताया नहीं जा सकता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपके ख़ानवादे के अफराद, आपके चाहने वालों पर जो जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े गए थे, उनकी एक लंबी दास्तान है, एक लंबी फहरिस्त है। और हज़रत इमाम हसन व हुसैन के जितने भी चाहने वाले थे, आपके खूनी हों या आपके जो है दोस्ताना रिश्ते से हों, सब ने अपनी जान की बाजी इमाम हुसैन अला जद्दिही व अलैहि सलातु व तस्लीम की जान की शहादत से पहले अपनी जान की शहादत, अपनी शहादत पेश कर दी है। और ये हम मुसलमानों को ये दर्स दिया है कि हमारी और तुम्हारी ज़िंदगी का कोई जो है मकसद नहीं होगा, हमारी तुम्हारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है अगर हम अपनी जान की कुर्बानी अहले बैत के नाम पर नहीं दे सकते हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, आपके घर के दीगर अफराद हैं। सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन ही की शहादत करबला के मैदान में नहीं होती है, आपके जवान बेटे की भी शहादत होती है, आपके बच्चे की भी शहादत होती है, आपके जो है भतीजों की भी शहादत होती है, आपके चाहने वालों की भी शहादत होती है, और चाहे वो आपके जो है सौतेले भाई हों उनकी भी शहादत होती है, आपके मानने वालों की शहादत होती है। गर्ज़े की इमाम हुसैन अला जद्दिही व अलैहि सलातु व तस्लीम के ख़ानवादे पर, उनके घर के अफराद पर करबला के मैदान में वो जुल्म व ज़्यादती हुई है कि इंसानी तसव्वुर, इसको तसव्वुर करते ही उसके जज्बात अजीब हो जाते हैं। वो करबला की सुबह थी, वो शाम कैसी गुजरी होगी, वो दिन कैसा तुलू हुआ होगा, वो सूरज का तुलू जो हुआ होगा तो क्या कैफियत रही होगी, शाम रात कैसे किस हाल में गुजारी होगी, ये सारे तसव्वुरात रखिए और जहन को जो है अहले बैत अतहार की मोहब्बत से सरशार करके सोचिए कि अहले बैत अतहार ने अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए, अल्लाह के नबी की जो है शरीयत के हिफाजत के लिए, अल्लाह के नबी की शरीयत की बका के लिए कैसे रात इबादत और रियाजत और बंदगी और परहेजगारी में और बंदगी और जो है इबादत में गुजारी है। जब दिन का सूरज तुलू होता है तो एक तरफ जो है अहले बैत अतहार होते हैं जो चंद अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा काफिला होता है, और दूसरी तरफ यजीदी लश्कर होता है जिसमें कई सारे जो है अफराद शामिल होते हैं, हज़ारों की तादाद में होते हैं। अब उन हज़ारों की तादाद से इन तमाम जो है मुख्तसर से नुफूस कुदसिया का मुकाबला करना इंसानी तारीख का एक बेमिथलो बेमिसाल जो है एक बाब है कि जिसमें इंसान ये देखे कि अगर 4-5 हज़ार के मुकाबले में 10-20 का मुकाबला हो, 60-70 का मुकाबला हो, तो उन्होंने कैसा मुकाबला किया होगा, उन्होंने कैसे जान की बाजी लगाई होगी। और इस मुकाबले को उन्होंने हल्का नहीं लिया है। हज़रत इमाम हुसैन की जो है कुर्बानी कभी तारीख़ भुला नहीं सकती है, उनके मानने वालों की तारीख़ जो है कुर्बानी को तारीख़ भुला नहीं सकती है। हज़रत इमाम हुसैन के अंदर कैसा सब्र था, अल्लाह तबारक व तआला ने उनके सीने में कैसा जो है अज़्म व इस्तिक़लाल से पुर वो दिल रखा था कि हज़रत इमाम
حسین کے جواں بیٹے کی شہادت بھی ہوتی ہے، لیکن تب بھی میرے امام کے پائے استقلال میں لغزش اور جنبش تک نہیں ہوتی ہے، اور میرے امام کا چھوٹا سا لخت جگر بھی شہید ہوتا ہے، تب بھی حضرت امام حسین جو ہے کسی طریقے سے اپنے نانا کی شریعت سے حرف برابر ہٹتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں۔ بھائی شہید ہو جاتا ہے، حضرت امام حسین کی جو ہے رائے میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے، ادھر رائے جو ہے امام حسین کا اپنا لخت جگر قربان ہو رہا ہے، اپنا جو ہے چھوٹا سا بچہ قربان ہو رہا ہے، جواں بیٹا بھی شہید ہو رہا ہے، گھر کی خواتین بھی رو رہی ہیں، گھر کی بچیاں بھی رو رہی ہیں، اور جو ہے وہ ماننے والے یکے بعد دیگر شہید ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ آج ہمارا اور آپ کا موقف ہو تو ایک تھوڑی سی مصیبت پر ہمارا نظریہ بدل جائے گا، ہمارا موقف بدل جائے گا، لیکن قربان جائیے امام حسین کے اس جو ہے موقف پر کہ آپ نے جو موقف اختیار کیا ہے وہ موقف اختیار اس لیے نہیں کیا تھا کہ وہاں جو ہے خواہش نفسانی تھی۔ اگر خواہش نفسانی کا دخل ہوتا تو امام حسین کو اتنا بڑا مرتبہ زندگی میں اللہ کے رسول نے نہ دیا ہوتا کہ یہ حسین یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ سرداری اس کو نہیں ملتی ہے جس کے جو اپنی خواہشات نفس پر کی پیروی کرتا ہو، سرداری اس کو نہیں دی جاتی ہے جو خواہشات نفس کا تابع ہو جائے، بلکہ سرداری تو اس کو ملتی ہے جو خواہشات نفس کو دور کر کے اللہ کی رضا، رسول اللہ کی رضا پر زندگی گزارے۔ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کا اثر تھا، رسول اللہ کی تربیت کا اثر تھا کہ چاہے بچہ قربان ہو رہا ہے اور چاہے بوڑھا قربان ہو جائے، یہ سارا سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، سارا منظر کربلا میں اپنی آنکھوں سے ملاحظہ اور مشاہدہ کرتے ہوئے بھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے موقف سے ذرہ برابر انحراف نہیں کیا۔ آخر کار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا میں آتے ہیں، سارا سب کچھ، سارا نقشہ ہوتا ہے، ایک طرف جو ہے کوفیوں کا لشکر ہوتا ہے، ایک طرف آپ سارے غموں کو اپنے جو ہے سینے میں جو ہے چھپا لیتے ہیں، سارا غم اپنے سینے میں دفن کر لیتے ہیں، بیٹے کی شہادت بھی قبول ہے، لخت جگر کا ٹکڑا بھی جو ہے وہ بھی قبول ہے، اپنا بھائی بھی شہید ہو رہا ہے، بھتیجا بھی شہید ہو گیا، سارا سب کچھ شہید جو ہے سارے شہید ہو گئے، لیکن جب اپنی باری آئی تو کبھی یہ جو ہے آپ نے اپنے موقف میں تبدیلی نہیں کی ہے، یہ نہیں سوچا کہ چلو سارا سب کچھ جو ہے لٹ گیا ہے، اب موقف بدل دیا جائے، رائے بدل دی جائے۔ نہیں، امام حسین کی رائے نہیں بدلی، جو اول دن رائے تھی وہی اخیر وقت میں بھی آپ کی رائے ہے، اور جاتے وقت امام حسین نے کربلا کے میدان سے اپنے ماننے والوں کو ایک پیغام دے دیا ہے کہ دیکھو تمہارا امام کربلا کی سرزمین پر سجدے میں سر رکھ کر کے ہوئے تم کو یہ پیغام دیتے ہوئے جا رہا ہے کہ تمہاری زندگی رہے یا نہ رہے، لیکن اللہ کی عبادت کے تعلق سے کوئی جو ہے کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، تمہارا اپنا لخت جگر قربان ہو جائے، تمہارا بھائی قربان ہو جائے، ساری دنیا لٹ جائے، سارا کنبہ لٹ جائے، لیکن اللہ کی عبادت، اللہ کی شریعت، رسول اللہ کی شریعت پر کوئی نہ آ جائے۔ اس طریقے سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا کنبہ قربان کر دیا اور رسول اللہ کا مشن زندہ رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کو زندہ رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے آپ نے قربانی دے دی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جو ہے ایک فانی زندگی دے کر کے اللہ تعالیٰ نے اپنی اس فانی زندگی کے بدلے میں جاویدانی زندگی عطا فرما دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ شہیدوں کو اسی طریقے سے زندگی عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو امام حسین علی جدہ و علیہ الصلاۃ والتسلیم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔